बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू ज़ेड। नाजरीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि एक रोज़ कबल पंजाब के शहर जुड़ावाना में मजहबी इंतहा पसंदी का एक वाक़या पेश आया था, जिसमें मसीह बरादरी के अफराद के घरों को आग लगाने के साथ साथ 4 चर्च भी नज़र आतिश करने की शर्मनाक कोशिश की गई थी, जबकि गाड़ियों और दीगर माल व असबाब को भी आग लगा दी गई थी। इस सिलसिले में खबर है कि तकरीबन 600 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के साथ साथ दर्जनों मुल्ज़मान को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। इतलात है कि फैसलाबाद में जुड़ावाना की मस्जिद से ऐलान करके लोगों को इश्तियाल दिलाने वाले शख्स को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि मुलजिम यासीन को मंजर आम पर आने वाली वीडियो की मदद से गिरफ्तार किया गया। इस वीडियो में देखा जा सकता है मुलजिम मस्जिद के स्पीकर पर लोगों को जमा होने का कह रहा है। पुलिस के मुताबिक वीडियोज़ की मदद से फसादात में मुलविस मज़ीद मुल्ज़मान की शनाख्त और गिरफ्तारियों की कोशिश की जा रही है। वाज़ेह रहे कि जुड़ावाला में घर या घरों को जलाने वाले मुल्ज़मान तक पहुँचाने के लिए हुकूमत ने क्रैक डाउन का आगाज़ कर दिया है और आला सतह पर इंक्वायरी का हुक्म भी जारी कर दिया गया है। इतलात हैं कि इस वाक़यात में मुलविस होने के इल्ज़ाम में 100 से ज़ायद अफराद को गिरफ्तार करके 2 मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। 37 नामजद और 600 से ज़ायद नामालूम मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमात में इंसदाद दहशतगर्दी और तौहीन मज़हब समेत 13 से ज़ायद दफ़ात लगा दी गई हैं, जबकि दूसरी तरफ ज़िला इंतज़ामिया ने हालात काबू में रखने के लिए रेंजर्स की 2 कंपनियाँ मुख्तलिफ मुकामात पर तैनात कर दी हैं। फैसलाबाद के ज़िला इंतज़ामिया ने शहर भर में हुक्म सानी दफ़ा 144 नाफिज कर दिए और कशीदा सूरत हाल के बायस जुड़ावाला में आम तातील का ऐलान कर दिया है। पंजाब हुकूमत ने जुड़ावाला वाक़े की आला सतह पर इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया है। जी नाज़रीन, अहम बात यह है कि मजहबी इंतहा पसंदी का ये वाक़या भारत के यौम आज़ादी के अगले रोज़ पेश आया है, जिसकी वजह से इस वाक़े पर दर पर्दा भारत के एजेंडों के मुलविस होने के इल्ज़ाम को कुली तौर पर मुस्तरद नहीं किया जा सकता। ताहम माजी में मकामी लोग भी इस किस्म के वाक़यात में मुलविस रहे हैं। 3 बरस कबल इसी तरह के इंतहा पसंदी के पुरतशद्दुद वाक़े में श्रीलंकन शहरी को बेईमाना तरीके से मुश्तइल हुजूम ने हलाक कर दिया था। काबिल गौर बात यह है कि इस तरह के ज़्यादातर वाक़यात पंजाब के ही शहरों में पेश आते हैं कि जहाँ ज़्यादातर मसीह बिरादरी के अफराद और उनकी इमलाक को नज़र आतिश किया जाता है। ताहम चर्च को नज़र आतिश किए जाने के बाद कम वाक़यात पेश आए हैं। चर्च को नज़र आतिश किए जाने के वाक़े के बाद इस मामले में भारत और पाकिस्तान एक ही सिफ में आकर खड़े हो गए हैं। ये बहुत तशवीशनाक पहलू है, क्योंकि भारत में इस तरह के वाक़यात रोज़मर्रा का मामूल हैं और मोदी के भारत में कोई भी अक़लियत महफूज नहीं। भारत में चर्च और मसाजिद को नज़र आतिश करना और मुसलमानों, ईसाइयों और दीगर अक़लियतों के अफराद पर तशद्दुद करना, इन्हें जान से मार देना और उनके घरों और इमलाक को आग लगा देना रोज़ का मामूल है। अब इसी तरह के वाक़यात पाकिस्तान में होना ख़तरे की घंटी है। लिहाजा हमें इस हकीकत को तस्लीम करना पड़ेगा कि पाकिस्तान में भी मजहबी इंतहा पसंदी कहीं न कहीं परवान चढ़ रही है, जिस पर हर सूरत काबू पाने की ज़रूरत है। ये एक ऐसा ख़तरनाक इल्ज़ाम है कि अगर इस पर फौरी तौर पर काबू न पाया गया तो उसके बहुत से ख़तरनाक नताइज निकल सकते हैं। दीन इस्लाम मोहब्बत, भाईचारा, अमन और प्यार मोहब्बत से रहने का दर्स देने के साथ साथ तमाम मज़ाहिब के अफराद, अकायद और इबादत गाहों का एहतराम करने और इन्हें भरपूर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हुक्म देता है। भारतीय मीडिया में जुड़ावाला में पेश आने वाले इस अफसोसनाक वाक़े को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया है और इस वाक़े की बुनियाद पर आलमी सतह पर पाकिस्तान का इमेज मस्क करने की कोशिश की गई है। अगरचे इस शर्मनाक वाक़े का किसी भी तौर दिफा नहीं किया जा सकता और हर एतबार से इस वाक़े की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत की जानी ज़रूरी है, लेकिन जिस तरह भारतीय मीडिया ने इस वाक़े को पेश किया है वो भी काबिल मजम्मत है। भारतीय मीडिया ने इस वाक़े के ताने बाने मजहबी जमातों से जोड़ने की कोशिश की है, जो कि किसी भी तौर पर दुरुस्त नहीं। बज़ाहिर शवाहिद यही बताते हैं कि जुड़ावाला का ये पुरतशद्दुद वाक़या मुल्क की किसी भी मजहबी जमात के ईमा पर नहीं हुआ, बल्कि ये वारदात एक इलाकाई गिरोह की ज़रूर हो सकती है और इस बात के इम्कान को भी मुस्तरद नहीं किया जा सकता कि ये कार्रवाई किसी गैर मुल्की या ख़ुद भारत के किसी एजेंट की मनसूबा बंदी का नतीजा तो नहीं। ताहम इस हवाले से कोई हतमी बात कहना फ़िलहाल गैर हकीकत पसंदाना होगा। जी नाज़रीन,
ادھر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے آج جڑانوالا واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ریاست کا بنیادی فرض ہے۔ آئین پاکستان اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے سمیول پیارے کی سربراہی میں اقلیتی وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر چیف جسٹس نے کہا کہ اقلیتوں کو درپیش چیلنجز کے لیے مشترکہ کاوشوں کی ضرورت ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ ہر پاکستانی کو مذہبی آزادی حاصل ہے۔ سپریم کورٹ اقلیتوں کے حقوق کی امین ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے متعدد فیصلے بھی کیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ نے مسیحی اور ہندو برادری کی عبادت گاہوں کے تحفظ کے لیے بھی اقدامات کیے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سمیت پارٹی کی اعلیٰ قیادت نے جڑانوالا کے اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا ہے اور ضلع انتظامیہ سے اس حوالے سے سخت ترین ایکشن لینے کی اپیل کی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے مذمتی بیان میں کہا ہے کہ اسلام امن و شانتی کا درس دینے والا مذہب ہے۔ ہمارا دین انتہا پسندی یا غیر مسلموں پر تشدد کی کسی صورت اجازت نہیں دیتا اور نہ ہی غیر مسلموں کی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچانے کا درس دیتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ جو لوگ اس قسم کے واقعات میں ملوث ہیں وہ نہ تو اسلام کی تعلیمات پر عمل کر رہے ہیں اور نہ ہی ایسے لوگ پاکستان کے خیر خواہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہر دور میں ہر قسم کی انتہا پسندی کی شدت سے مخالفت کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ملک کی تمام اقلیتوں کو برابری کے حقوق دینے پر یقین رکھتی ہے، جبکہ آج وزارت خارجہ کی طرف سے بھی جڑانوالا واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ اسلام اس قسم کی پرتشدد اقدام کی کسی صورت اجازت نہیں دیتا۔ پاکستان کی ریاست اس قسم کی کسی بھی شرمناک عمل کی سختی سے مذمت کرتی ہے اور نہ ہی ریاست اس قسم کے کسی دلخراش عمل کی متحمل ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے بھی جڑانوالا واقعے کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے اور مجرموں کو جلد سے جلد قانون کے کٹہرے میں لانے کی ہدایت کی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا بھی جڑانوالا واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہنا ہے کہ جڑانوالا میں ہونے والا واقعہ منصوبہ بندی کے ساتھ کیا گیا۔ محسن نقوی نے آج بین المذاہب ہم آہنگی سے متعلق ایک اجلاس کی صدارت بھی کی اور اسے خطاب کرتے ہوئے اس طرح کی ہر سازش کو ناکام بنانے کا عزم کیا۔ 3 سے 4 روز میں ہونے والے نقصانات کو پورا کرنے کا اعلان بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جڑانوالا واقعہ بہت افسوسناک ہے، سب کو مل کر ایسی پالیسی بنانا پڑے گی کہ یہ واقعات دوبارہ رونما نہ ہوں۔ بین المذاہب ہم آہنگی اجلاس کے بعد مشترکہ اعلامیہ میں بشپ ندیم کامران نے کہا کہ جڑانوالا میں دل خراش واقعے چرچ اور دیگر املاک کو نقصان پہنچانے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا تھا کہ سانحہ جڑانوالا کی شفاف تحقیقات کی جائیں گی، وطن عزیز کو امن و آشتی کا گہوارہ بنایا جائے گا۔ دوسری جانب اسلامی نظریاتی کونسل نے جڑانوالا سانحہ میں ملوث افراد کو سزا دینے کے لیے خصوصی عدالتیں قائم کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ڈاکٹر قبلہ ایاز نے جڑانوالا واقعے پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو کچھ جڑانوالا میں ہوا اس کی مذہب، رائج ملکی قانون اور ہماری معاشرتی اقدار میں کوئی جگہ نہیں۔ ڈاکٹر قبلہ ایاز نے کہا کہ اسلام تمام مذاہب کی عبادت گاہوں اور مذہبی شعار کے احترام کا درس دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دوسرے مذاہب کے افراد اور عبادت گاہوں پر حملے کی قانون اور اسلام میں کوئی گنجائش نہیں۔ ان واقعات میں ملوث تمام شرپسندوں کے خلاف بلا تفریق قانونی کارروائی کی جائے۔ قبلہ ایاز نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ جن گھروں اور عبادت گاہوں کو نقصان پہنچایا گیا ہے ان کی فوری بحالی کے اقدامات کیے جائیں۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ لوگوں کی نجی املاک کو پہنچنے والے نقصان کا بھی ازالہ ہونا چاہیے۔ ایسے واقعات کے سدباب کے لیے ضروری ہے کہ ملوث مجرموں کو سخت ترین سزا دی جائے۔ اس سلسلے میں خصوصی عدالتیں قائم کی جائیں جو دن رات سماعت کریں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ خصوصی عدالتیں ان جرائم پر اکسانے والے منصوبہ ساز اور مساجد سے اعلانات کرنے والوں کو سزائیں دیں۔ ادھر چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا ہے کہ جڑانوالا واقعے سے پاکستان کو اسلام کو زخم لگا ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ اس وقت پورا پاکستان غم زدہ ہے۔ ہم یہاں چرچ میں مسیح قائدین سے معافی مانگنے آئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اکثریت مسلمانوں کی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ غیر مسلم یا اقلیت سے جینے کا حق چھین لیا جائے۔
انہوں نے کہا کہ جن لوگوں نے یہ عمل کیا ہے میرا ان سے سوال ہے یہ کس کو خوش کرنے کے لیے کیا ہے۔ حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ جوزف کالونی کے مجرموں کو سزا دی گئی ہوتی تو آج یہ معاملہ نہ ہوتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کبھی ہم جڑاوالا کا رونا روتے، کبھی ہم شانتی نگر کا رونا روتے ہیں۔ اگر مجرموں کو فوری اور سخت ترین سزائیں دی جائیں تو اس طرح کے دل خراش واقعات دوبارہ نہ ہوں۔ جی ناظرین، دوسری جانب اسلام آباد سے خبر ہے کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے نگران حکومت کی کابینہ سے حلف لیا ہے۔ نگران کابینہ میں ٹیکنوکریٹس، سیاستدان، صحافی، سابق بیوروکریٹس اور عسکری حلقوں کے افراد شامل ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔